ਤਾਂ ਜਿਤਰਾ ਵੀ ਅਜ਼ਾਦਾ ਰਜੋ ਕੀ ਇਬਾਦਤ ਮੇ ਜਿਥਾਂ ਜਿਥਾਂ ਕਾ ਪਾਣੀ ਹਜ ਤੋਂ ਖਣੀ ਆਇਆ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕਬੂਲਤ ਵਾਸਤੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਹਾਣੇ ਆਵਾਂ ਜਾ ਦੋ ਖਤੀਬ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਕੀਲ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵਕੀਲ ਵਿਲਾਇਤ ਬੇਬਾਹ ਮੋਤੀ ਖਤੀਬ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੌਲਾਨਾ ਅਯਾਲ ਹੁਸੈਨ ਕੁਮੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨ ਪੰਜੇ ਮਖਸੂਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਸਾਲਤ ਕੁਲੇ ਮਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਉਲਮਾਨ ਦੇ ਮਜਮੇ ਮੇ ਮੈਂ ਏਤਰੋ ਚਵੰਦੁਸਿ ਤ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਟਿਨ ਜਣਨ ਤੇ ਲਾਨਤ ਆ ਜ਼ਾਲਿਮ ਤੇ ਕੂੜੇ ਤੇ ਐਂ ਸਾਈਂ ਕੋਲ ਚਵੇ ਤੋਂ ਮੁੱਲੇ ਤੇ ਕਿਉਂ ਮੁਨਾਫ਼ਿਕ ਤੇ ਹਾਣੇ ਮੁਨਾਫ਼ਿਕ ਮਾਂ ਤੋਂ ਦੱਸਿਆ ਲਾਨਤ ਤਵਾਂ ਕਜੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਲੇ ਕਰਨ ਸਾਂ ਜਿਹੋ ਮੂੰਹ ਸੁਜੀ ਵਜੇ ਸਮਝਦਾ ਉਹ ਮੁਨਾਫ਼ਿਕ ਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਲੇ ਕਰਨ ਸਾਂ ਜਿਹੋ ਮੂੰਹ ਸੁਜੀ ਵਜੇ ਸਮਝਦਾ ਉਹ ਮੁਨਾਫ਼ਿਕ ਆ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਾਕ ਜ਼ੁਲਜਨਾ ਦਿਸਣ ਸਾਂ ਜਿਹੋ ਡੁੱਡੀ ਵਜੇ ਸਮਝਦਾ ਮੁਨਾਫ਼ਿਕ ਆ ਅਸਾਂ ਜੋ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ وعلى أولاد الحسين أما بعد فقد قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يعجبك في قوله في الحياة الدنيا وهو ਅਲਦੁਲ ਖਿਸਾਮ ਸਲਵਾ ਪੜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਸੂਰਾ ਬਕਰਾ ਤਿੰਨ ਪਾਰਨ ਤੇ ਮੁਸ਼ਤਮਿਲ ਆ ਬਸ 186 ਆਇਤ ਉਸ ਬਸ 186 ਆਇਤ ਮਾਂ ਬਸ 104 ਆਇਤ ਕੇ ਉਨਵਾਨ ਮੇਂ ਕਰਾ ਦਿਨੋ ਸਹੀ ਰਵਾ ਸਹੀ اللہ تو پر دیتی بچے سبحان اللہ اے تے گل ہے نے دے دس جائے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ چٹو اکثر مولا تو نہیں کتے اللہ لے جا دشمن صاحب کیا ہے سبحان اللہ جے اس تو کہ قران پڑھ جو دا کو دی سبحان اللہ مگر یہ آیت کھڑ لو ہی دے نے سجن دے سامنے ہوندا دشمن دے سامنے ہوندا اللہ تو جسوا من الناس من یعجبک اے مجا حبیب توکی ہنن جی زندگی تعجب میں نہ وجے ومن تولا جدے یہ حکمران تھی دئی جدے یہ حکمران
مَأْسَعَا فِي الْأَرْضِ يَفْسَدُ فِيهَا یہ زمین میں فساد کر. یہ آیت سکیفے پہ آئے جے کہ گلتوں سا نمازوں تھا پڑھا انہیں جو عبادتوں تو کہ تاجب میں نوچ وَهُوَ عَلَقُ الْخِسَام اتھائی خِسَام جو ہمیں ترجموں کہے ہو بچائے بچے ملاو بچائے بچائے مولوی دشمن بطول کے یا لفظ استعمال کیا تھے جیس خسم جو ترجمو جو کتو قیوالی ہو نائے چو جو مان کر اس نے تو دار جو قرآن جو ترجمو غلط کرے ہو مانا تو جو دشمن بطول سا کو رشتو آ ہاں جب ہی مانو پیم آدھے دشمن جی حلو ہی دعا نا اُتھے نرم دل سا نہیں دعا اُتھے غیرت جی انداز سا ہی دعا بطول جی دشمن جی آدھو ہوتے نا نرم دل رکھی آئے تا لانتی آن بطول جی دشمن جی آدھو جلے اچھے صفا جلال میں اچھو مزاج جلال میں اچھو مزاج میسم میں اچھو مزاج کمبر میں اچھو بطول جی دشمن وَهُوْ عَلَتُ الْخِسَامُ اللہ تو چاہے ولا آرامی تھی جو سیدہ جو مجلس والا نفی پڑھے آنے برسا سب سامی ماں دیتھائی مکہ سبیل مدو رستے میں سوچیں گے پہ اچھا تگروں تسبیح دے پڑھے ہو تھم مطانیو چون تینے کے میری تسبیح پڑھنے دیا مکہ تیری بھلی لانتہ کرنے دیا اتنی تسبیح بھی پڑھنے دیا چون جو کلندر مارور تسبیح ہنگے وسیلے نبڑ پوا تبر رہے جو ڈاڑا چیز کلندر آئی تبر رہے جلائے بندے وارو جگر نہ کپے بندے وارو جگر بندو تبر رو کرے نہ سکتو بندے جلائے مزاج کے بریائی تبر رہے جلائے مزاج کے بریائی ہنگے یا مزاج علوی ہو جے سورہ برات نہ تو پڑے کھڑی ہونا ہو سورت حج جے موقع تھے اللہ چس رسول نے کہ موٹا ہے یہ خود لانہ تعالیٰ نہ تعالیٰ نہ تکڑی کرنے میں مانو بلی پڑھ دو روتا رکھ دو حاجی بھی ہوئی ہو تپرے جو لانہ ہوئی بس سب جی ہوئی جے کو چاہیے ماں تپرو نکلو آیا چاہیے سے تو انہوں نے ساگر محشور کی لیے اللہ کو جے کے تپر کرنا تا موٹا آئے ہوئے ہو اللہ پا جبیب کے چاہیے کہ موٹا یہ شاکر دو لانت یہ خود دو لانت یہ نفسی کھولے بھی سنے سورہ برات حتیٰ کہ بولا کہ فرزندری جے رہے بھی مولی بھی کھا پچھنے کہے گا سورہ برات کھر کھڑی ہو اللہ جب موٹا آئے چھو یہ وہ کھڑی ہوئے لیکن لانت کر جدا ہوں جے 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 جو لانت اچھی ہی نتی سکی بچن سا باداؤں میں اچھے بچن سا مباہل میں اچھے زار سا گل ہو جی پٹن سا گل ہو جی نصرانی آدم علیہ السکر چند انی ارام جوہن لاؤ سالندہ ہو ایو زیر جبلن میں مقام ایو رہ تھا چند جے کہ لانت کرتا ہے فَقُلْ تَعَلُوا رَدُوا عَبْنَا وَنَا وَعَبْنَاكُمْ وَنِسَانَا وَنِسَاكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَتَّهِ فَنَجَ اللَّهَ لَتَ اللَّهِ عَلَى الْقَازِدِينَ اللَّهَ تُجَئِ مَا لَا نَتَقَنُوا عَيَا پیری پیری لَا نَتَقَ اللَّهَ كَمَا کائنات میں کیر بچے بطول یہ دشمن لَا نَتَقَنُوا چیس چو جیرو کرائی دو ہے جیسا اللہ پہری پہری لانت آدم جی دشمنت لکھ آدم بطول جی جتی کا قربان مطا کے جو حاضروں خراب تھی گنے آدم کے بطول جی جتی شرم حیامت ہو جائی آدم جو بھی سردار عیسیٰ بطول جے بچے جے پیرد میں پاڑے سر رکھا
بی حضرت عیسیٰ چوندو مکہ نوکر مہدی قبول کر بی آئے گھرانی جیز چوڑن کے کہیں سمجھو کہ دنیا وارن چوڑن کے بس یہ ہوئی سمجھو انمال اپنان آیا یہ روزہ رکھان آیا یہ رب سمجھان آیا ہے نماز وقت میں نبی سمجھائی ہوئے ایک لکھ کی آدم کا عیسیٰ پائی کہ نبی رب نے سمجھائی سکتا مان جی کی تحقیق تھا حضرت آدم کا عیسیٰ پائی پاکے امت ان کی خدا نے سمجھائی سکتا وہ سوال کا نہ ہم کیا ان انتیتوں کو نہ ہو جو موسیٰ کے ہوئے ہمارن سوڑا کہی اسا کے رب نے کہا حضرت موسیٰ آئے کھولے کھولے سیدھا بھی مکہ ہماری چون تھا مکہ جلکی دیکھا کس لنترہ نے موسیٰ موسیٰ ہوئے اچھے ہی دیکھا یہ کہتا مکہ بسی سکے یہ اچھے ہوگی ہوئے جو اللہ جو ہوگی تو ہی سمجھنی چاہیے جو نہ تھا سمجھ اے پردے جی اوٹا میں دکھا رہے شکل دے تو چھے لانے ہدایت فرمائے ہوا جکر خدا کے نصر جائے عبادہ کربلا ہوا خدا کی خدای کربلا ہوا ماں تسنگ دوار اسے سید آدم شاہ ہیران رہی ہی جو سنگ کربلا میں اندر راکھ چھن کریمی کربلا جائے پین گیٹ دیکھو پین اپنے کو پیو ماں ایک ایک مولی میں سنو کر جاؤ یہ تو لہر آئی تو ہر بہن دے پھر زبان میں آؤں گا یہ والی نظر جو بھی دروازے پہ لگا لو گھٹ میں رکھ پنجوین میں سمجھو فرمان بھی ایک ریسٹ ہے اور پنجوین میں شاویو منظور بے قبر حسائن جیکے زبان میں آئے ہوگا بھائی دیتے منظور بے قبر حسائن کا منظور ہوگا بے عرشی امام صادق فرماندا جے کو مجھے بابے جی قبر کے اس سے سمجھے اللہ رسی مٹی میں پوچھو جے کہ نتے پتال بلن پڑھن تھا انہوں کو پوچھو یہ فرمانا یا سب کو تو گلے لگا تھا ہر سال یہ کریم کربلا جی بھی سال والی نے جب تھی دروازے مین گیٹ تھی یہ فرمان تو جمع عرض کر بیٹھا چودہ خدا سمجھائے رہا ہے اے خدا ہری انہوں سوائے تو کہے تو ہاں مجھے معرفت دیجو اے ماں نبی موکلیا ماں نہ تو سمجھا تھا کون نبی تھا جو فضائل پڑھی سکے چو جو نبی کے کیڑی خبر تھا بطول چاہی ماں ورنہ میری قرآن ختمی کی کتاب لائے یقین کہو جو ماں کے لوگی قرآن پڑھنو آیا ماں ایک ایسی نبی ماں یہ جملوں نے کلی ان دوان بری سنبھالے ماں جو ماں یہ جو عربی دی آیت میں لائے ہیں مانو جو جدر چلی بہتی کیا تم جب آشا چھے ہو نبی بطول نظم نہیں سکن ہاں تکر پیلو کیوں دو نے آم آتی دیا انہوں نے بکتے چورن اے وانڈا پی ہوئی جب ہے آپ کو بھی بلا بی بی کے نبی نظم جلا جیسا چی آیت پڑھ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ ما لیلۃ القدر یہ خطاب مصطفی صاحب لیلۃ القدر شاہ لال ولایت فرمائے تو بوٹی دادی زہرا ہے ہاں بطول جو نالو لیلۃ القدر خطیب اللہ کلام اللہ جو قران کیا غلط تھو ہاں کلام کے جو کلام رب جو کلام اللہ تو مصطفی کے چھ لیلۃ القدر اپ بطول
ਵਮਾ ਅਤਲਾ ਕਮਾ ਲੈ ਲਤੂ ਤਨ ਤੋ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਖਬਰ ਤੋ ਪਤੂ ਚਾਈ مولانا طالب علم ماں جا رشتہ جکے وہ بھی علم شریعت میں ایکڑی ماں جگا پیٹا گئی بما ينتقل الهوى ان هو الا وحي يوحى جی زبان تھی چاہیے الفاطمہ تو ام نے ابھی فاطمہ پانچ پی جی ماں ہے مولانا کا ترجمہ کیا کہ ہی ماں ہاں ایکڑی ماں تھی کیا جے کی جنم دی تربیت کرے خدا مذہبی مولوی کے آیت اللہ او زبان سنی دے تو علی جو سبارے اچھے امام زمانہ کے کرے لقب لی دے تو لقب چھج تا صحیح نہیں نعرہ تکبیر اللہ اکبر تنقید نہ آئے اج جے کرے منہ جڑے گئے معصوم کے بشر کے خاکی کے تو آیت اللہ عظمہ لکھو تو متے تے قرآن تو رکھائیں تو جنہیں من بھی کھاتے جو شت تے ہی دو انہیں جو تعرف کیا کرائیں گے اے بھی آیت اللہ عظمہ ہو بھی آیت اللہ عظمہ اے نجس لائیں گے اے طاہر لائیں گے اے خطان جو مرکز اے شرافتن جو مرکز شرم کر امام زمانہ جا لکم کے کہنے سرکار آزان ڈنگل پہ والی جا گھوڑے تھا چڑھ والی جب نجب کا نکل قبرن جی اوٹن میں نہ تو سمجھو ہے اے مہدی کی آزان اے علی نجف کعبے کے اندر امام زمانہ نے صدا پانے باب لہی تر السلام علیک یا سید الاکبر عمر کا سردار ہو جو سلام اے رجا جی باسا کرے عرش شامل دے مہین نے رجا جی باس کا نس امام زمانہ سا گڈو کیے سلمان بھی ہلندو ابو ذر بھی ہلندو مقداد بھی ہلندو ان نے جگہ تے امام زمانہ آئی دو جے زمین کھچا دو اے امانت باہر اچھلا پچھانس تسلد کیے تھاری ہے قیامت کرے تھا سکن
When you Quran part the sign, is not the Telepin Amzer, Zeltaleha, there is a being a lady, Jet Kadidi, Jet Kanke, Rokanama, Kayo, Koran, Bukabuda, Jet Zantalo, you know, to Yoki, the Pahian, Allah Zantala Arindua, Allah Zantala, Rokiwa, Nana Koran to Jay, Kala in Sadu, Eko in Sada, Mato Hatusu, Akabaraha, Jacozantalan Ketanuch, Akil Tara. Tapi bicara kalal insan, Allah ke insan nasar doa. Kau tadi kau itu insan doa ini, ha? Cahaya dari langit kamu cuma insan kira, jukuk zanzalan kita tu. Saja di zamin, matu hati sakti, cuti tu deh bayi, mahwa keri kabar, ini power tanya di zamin kita cuti. زمین کے چاہے ہل زمین ہلن شروع کر انہیں دیکھر امام زمانہ جو ہے جو پاورن میں پاورن دیکھر چاہے چاہے امام زمانہ اشارہ کرے مگن واری واری دارا سب جا سب جے کیا ہے جاگر رہا جاگو اٹھا سب مکہ جہی نہ کنڈتے چھتے زمین سوانی تارا پر میں نکل پوچھو کہ میری عالم کو ہے ایاز کو بھی پڑھ ہی ہوا مہدی گوٹھن جا گوٹھن انہیں گھرائے سکے تھے ایشار دیکھ رہے کہ نمجی نے انکار کرے جس پر پی شرم شرم زتو ہوتے آس پر کیا تخت پر کی سلیمان نبی جی آدھے رکھتا سکے آس پر کیا جو سردار وقت کی حجت امام زمانوں میں پکرے پر کیا بٹے تو لگو عالم سکنا ترجمہ کو نمتر ہوئی لگو لیکن ہی وہ گھر روا قل قفا باللہ شہیدم بین و بین بین ومن اندہ علم الكتاب ایک شخص ایک حسدیہ جوٹ علم کتاب قل جو قل ترجمہ کی دیکھنا چیز سمجھے ہیں اللہ تو چیز تونجے مجھے درمیان اوہو ایک گواہ ایک توتے بھی گواہ ہر ماں آئی تلہا موتے گواہ ماں ہی تاں گھانٹے آخر تائیں مجمعے کے ساتھ تاں سب موکی تھا بھی ساتھ مجھو قدو کہتر ہو مجھو ذرت کہتریا سب تاں اس اٹھائے لکے گواہ ساتھ شاہ علی جے اکھیں جیویت دیکھو لا محدود تے گواہ ماں سیدہ پردے میں تو اپنا چکو لا محدود تے گواہ لا مکان تے گواہ لا زمان تے گواہ تو بھی علی تجھے عزت تے سلام تو بھی ترم کے سجدہ تو بھی تپنے اگلالہ تو یہ ہوئی آسانی عزت ہے نمی ہے تاساون کے رب سمجھی سجدہ کے آتاسی باقی کائنات میں ایسا کام سوائے کے انہائے اساون کے جھکیا سی انہا چیو جے کرے تمہاں جے ذرے ذرے کے لئے جھکرائے وڑا بھی تہاں تے درون تے پڑھتا رب بھائی نائے راتے بھی تہاں تے درون تے پڑھتا رب بھائی نائے آسمان بھی تہاں تے درون تے پڑھتا رب بھائی نائے یہ سب پہ ہم اللہ ہے ما فی السماوات و ما فی الارض علی ملک القدوس العزیز الحکیم زمین والا بھی تصویتاں پہ پڑھا آسمان والا بھی ہنیاں بھی کہتے ہیں تا جو غلط کرے ہو دیتی زمین والا بھی انہوں نے تصویت پڑھا ہے اچھا تو یہ ہنیاں باتوں پھنیاں زمین والا تو کہ عظم نہ تھا جنگ اچھا ہی آئے تو کچھ ان اللہ و ملائکتہ یہ سلو گا الگ گبی یا ایوہ اللہ آمنو سلو گا ہے و سلو تسلیمہ اللہ جب باپ بھی من دے درو تو پڑا آرائے آئے داری Kind of, you know.
ఫోరన్ نوکر کے نوکر کی جائے دے دیا مالک کے مالک جی جے کو سہران دی کو حقدار آو سہران دی جے کو جٹن دے حقدار آو جٹن میں شیعہ تے سب کوئی نہ کیا جٹن وارو سہران دی دے دا اعلان کرن دا اے ہر چہرے تے بطور کی دعا شاہی الائے مجلس کے اندر کیفیت تھی ہوئی ان جے کرے نہ پننا وارا بھی انن وٹ پننا آیا پتہ کرے یہ تصرف کرے کہ بس سمجھنے پر کھجن جو پاگا ما چھو دعا ہوگا اللہ جس نے متا پشتائے دنیا میں جو جو انن جا سائل الگ کر دیا ہے جے کہ دنیا میں بطول جا سائل آو الگ کر دیا ہے تو بطول کے کھاتے بھی نہ اساں وٹھی ویرا ہے لگا اکرا اٹھ دے ویرا تے چوندا مولا عباس اکرا ایڑا آزاد ہوندا مولا حسین ماں ہے تے ٹائم پانی زندگی اکرا مولا علی یعنی ہر تو ہر کنجو مٹ مٹ اکرا ایڑا ہوندا ہے جن بتول سان دل ہوندا انہاں کے بتول جو ہلکے میں اندو اکرا کہے کہ ان کن سبیلت البہا اللہ ماں عباس کو لکھا ودی خوشی دے اندر قداوت عالم ہے اول باب شفا میں لکھا باب شفا دے چپتر میں لکھا اے وقت بتوں نہیں دی اور جو بھی مو جا ہو کتے کہ میرے حسین سے عشق تھا عاشق نے حسین کی سے کون دارا نے حسین کی تھے ادا دارا نے حسین کی تھے بی بی اعلان کر میرا بخش ماں کے بخش جن کے بتوں بخش دشمن